بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز سامعین آج کی ویڈیو دو حصوں پر مشتمل ہے ایک حصے میں ہم آپ کے ساتھ احادیث مبارکہ شیئر کریں گے اور دوسرے حصے میں آج کا کیلنڈر آپ کو بتائیں گے تو بڑھتے ہیں حدیث کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے میرے بندو یقیناً تم شب و روز گناہ کرتے ہو اور میں ہر طرح کے گناہ بخش دیتا ہوں تم مجھ سے استغفار کرو میں تمہیں معاف کر دوں گا یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے 2577 نمبر پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دین اسلام بہت آسان ہے جو شخص دینی معاملات میں رخصت پر عمل نہ کر کے خود پر سختی کرے گا تو وہ اسے نبھانے سے عاجز آ جائے گا اس لیے میانہ روی اختیار کرو اور عظیمت کے قریب رہو اور خوش ہو جاؤ اور عبادات کو مختلف اوقات یعنی صبح اور دوپہر کے بعد اور کچھ رات میں کرنے سے مدد حاصل کرو یہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 39 ہے اور اس کے ساتھ ہی آج کا کیلنڈر ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں آج انگریزی مہینے کی تاریخ ہے 11 فروری کا مہینہ ہے 2023 عیسوی اور اسلامی مہینہ رجب کا ہے رجب کی آج 19 تاریخ ہے 1444 ہجری اور آج ماگھ کی 29 تاریخ ہے یعنی کہ دیسی مہینے کی آج 29 تاریخ ہے 2079 بکرمی اور آج ہفتے کا دن ہے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا السلام علیکم